अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ से मैं हूं मजीहा अब्बास और इस बुलेटिन में मेरा साथ देंगे मेरे साथी एंकर वलीद अबीर। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले बात करेंगे मशरिक़ वस्ता की। तो आपको बताएं, मशरिक़ वस्ता में कशीदगी, सदर ममलिकत आसिफ ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है। मुल्क की सिक्योरिटी, मौशी सूरत हाल और तवानाई बहरान पर तफसीली गुफ्तगू हुई है। वज़ीर आज़म ने खित्ते की बदलती सूरत हाल और सालसी के मामलात पर सदर ममलिकत को आगाह किया है। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल में पाकिस्तान के किरदार पर सदर को इत्तमाद में लिया। मौशी और तवानाई चैलेंजेस से निमटने के लिए जामे हिकमत अमली अपनाने का फैसला किया है। कौमी सतह पर हम-आहंगी को फ़रोग देने, अवामी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने पर इत्तफ़ाक़ हुआ है। इजलास में नायब वज़ीर आज़म, वफ़ाक़ी वज़रा, फील्ड मार्शल और अहम शख्सियात ने शिरकत की है। तफ़सीलात जानते हैं आमना जंजुआ की इस रिपोर्ट में। सदर मुमलिकत की ज़ेर सदारत दीवान सदर में एक अहम आलई सतह इजलास हुआ। वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इजलास में शिरकत की। इजलास के दौरान तेल की आलमी कीमतों पर उतार चढ़ाव और मुमकिन सप्लाई रुकावटों के असरात पर गौर किया गया। वज़ीर खजाना और वज़ीर पेट्रोलियम ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को मुस्तहकम रखने, महंगाई पर काबू पाने और माली नज़्म ज़ब्त को बरकरार रखने के लिए इकदाम कर रही है। इजलास में इस बात पर इत्तफाक किया गया कि कौमी सतह पर हम आहंगी को फ़रोग दिया जाए, अवामी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। इजलास में दीगर शुरका में नायब वज़ीर आज़म सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार, चेयरमैन पीपल्स पार्टी और साबिक वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी, वफाकी वज़ीर दाखिला सेनेटर मोहसिन रजा नकवी, वफाकी वज़ीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब, वफाकी वज़ीर तवानाई पेट्रोलियम अली परवेज मलिक, वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी अमूर आहद खान चीमा और सेक्रेटरी खजाना शामिल थे। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए किरदार अदा कर रहा है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुख्तलिफ़ ममालिक के सरबराहों से राब्ते में भी हैं। ईरानी सदर, सऊदी वली अहद, कुवैत, तुर्किया और उर्दन के सरबराहान मुमलिकत के साथ वज़ीर आज़म की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू भी हुई है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, वज़ीर आज़म ने लबनान, मिस्र और बांग्लादेश के सरबराहों से भी बातचीत की है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी सिफारती महाज पर सरगर्म हैं। बात करेंगे ईरान अमेरिका इसराइल जंग की। तो आपको बताएं, ईरान अस्करी तौर पर तबाह हो चुका है। ईरानी क़यादत जल्द संजीदा हो जाए वरना बहुत देर हो जाएगी। अमेरिकी सदर ट्रंप की एक बार फिर ईरान को धमकी। ट्रुथ सोशल पर पैगाम में कहा कि ईरानी मुज़ाकरात का रजीब और मुख्तलिफ हैं। ईरानी वफ़द पसे पर्दा मुआहदे के लिए भीख मांग रहा है। ईरान फौजी तौर पर मुकम्मल तबाह हो चुका है, वापसी का कोई चांस नहीं। ईरान अवामी सतह पर कहता है कि वो तजवीज़ देख रहा है। ये सरासर गलत है। नेटो ममालिक ने ईरान के खिलाफ कुछ नहीं किया। नेटो ने ईरान के खिलाफ मदद की बजाय खामोशी इख्तियार कर रखी है। अमेरिका को नेटो से किसी मदद की भी जरूरत नहीं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर की हिदायत के मुताबिक अहम मामलात में फैसला मुत्तफ़िक का होगा। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, आज भी जंग के मामले पर तमाम फैसला साज इदारे अजीम रहबर की रहनुमाई में यक आवाज़ है। ईरान के तमाम इदारे इत्तेहाद और हम-आहंगी के साथ काम कर रहे हैं। ये इत्तेहाद मौसर इंतज़ाम, बहरानों से निकलने और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मजबूत बुनियाद है। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरान ने सुबह से अब तक इसराइल पर 6 मिसाइल और ड्रोन हमले किए हैं। हमले शुमाली, जनूबी वस्ती और हैफा समेत मुख्तलिफ इलाकों में हुए। अरब मीडिया के मुताबिक ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों ने इसराइली साहिली शहर हैफा और मकबूजा इलाकों में यहूदी बस्तियों को भी निशाना बनाया है, जबकि इसराइली फौज ने मुतअद्दिद मिसाइलों को फ़ज़ा में ही तबाह करने का दावा किया है। इसराइली फौज ने इतराफ़ किया है कि जनूबी लबनान में हिज़्बुल्लाह के साथ झड़पों में गोलानी ब्रिगेड का एक एहलकार हलाक हुआ है। रूस ईरान को ड्रोन्स, दवाएं और खुराक बेच रहा है, मगरबी इंटेलिजेंस का दावा। बरतानवी अखबार ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि रूस की जानिब से ईरान को ड्रोन्स की फरहमी का मरहला मार्च में शुरू हुआ है। रूस सैटेलाइट इमेजिंग और इंटेलिजेंस मदद भी फराहम कर रहा है। अखबार ने दावा किया कि तेहरान ने रूस से मजीद जदीद फ़ज़ाई दिफाई सलाहियतें भी मांगी हैं, ताहम रूस ने S-400 के लिए ईरानी दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया है। सीनियर मगरबी ओहदेदार ने कहा, रूस ईरानी हुकूमत के वसीतर सियासी इस्तेहकाम को भी यकीनी बना रहा है। दूसरी जानिब क्रिमिनल ने इस दावे पर कहा है कि बहुत सी अफवाहें हैं, हम ईरानी क़यादत से बातचीत जारी रखे हुए हैं।
بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کے پاکستان مخالف غیر مہذب بیان پر بھارت میں کڑی تنقید، سفارتی زبان اور پالیسی پر سوالات اٹھ گئے۔ یہ بیان ایسے وقت سامنے آیا جب پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان سفارتی رابطوں میں نمایاں کردار ادا کر رہا ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ پاکستان کا مشرق وسطیٰ کی حالیہ صورتحال میں کلیدی کردار ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی عالمی امن کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی پریس کانفرنس، کہا پوری دنیا پاکستان کے مؤثر کردار کی تعریف کر رہی ہے۔ خطے میں پاکستان کے اہم کردار پر بھارت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ پاکستان کی تعریفوں سے بھارت کو بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف وفاقی وزراء کے ہمراہ شیر رحمان کے گھر پہنچ گئے۔ شہباز شریف کی شیر رحمان اور ان کے شوہر سے ملاقات، صاحبزادی کی وفات پر اظہار تعزیت، فاتحہ خوانی کی۔ وزیراعظم نے کہا آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں، اولاد کا غم بہت بڑا ہوتا ہے۔ ملک میں ہیلتھ سیکٹر کو بچانے کی اشد ضرورت ہے۔ میرٹ کے نام پر میرٹ کو تباہ کر دیا گیا۔ پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی زائد فیسوں کا صرف پروپیگنڈا ہے۔ صدر پامی پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی پریس کانفرنس، کہا کالجز کو فیسوں کے معاملے میں تنگ کیا جا رہا ہے۔ حکومت سے سرکاری کالجز نہیں چل رہے اور پرائیویٹ کالجز کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ سرکار کی غلط پالیسیوں کے تحت ہو رہا ہے۔ یہ کرائسس مصنوعی ہیں جن سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ مسئلے کے حل کے لیے میڈیا ہمارے مسائل سرکار تک پہنچائے۔ صدر پامی نے سینٹرل انڈکشن پالیسی کو فوری تبدیل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے وفاقی وزیر صحت اور نائب وزیر اعظم سے اس مسئلے کا حل نکالیں۔ اگر کرائسس حل نہ کیے گئے تو ملک میں میڈیکل کالج نہیں رہیں گے۔ گورنمنٹ آف پنجاب نے سینٹرل انڈکشن شروع کی تھی کہ اس سے میرٹ آئے گا۔ میں نے آپ کو کہا تھا یہ میرٹ بھی تباہ ہو جائے گا۔ تو وہ پرائیویٹ کالجز جن کا 80% میرٹ ہوتا تھا اب 55% پہ بھی سیٹیں پوری نہیں کر سک رہے۔ تو آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ سینٹرل انڈکشن کی وجہ سے لوگ خراب ہو رہے ہیں۔ سیٹیں 2 سال پہلے تو ساری پوری ہوتی تھی، پھر یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں آپ کی فیس زیادہ اس لیے یا لوگوں کا رجحان نہیں ہے۔ بھائی یہ بھی غلط انفارمیشن ہے۔ 1,32,000 لوگوں نے ایم ڈی کارڈ دیا ہے، صرف 19,000 اکوموڈیٹ ہوئے ہیں، باقی کہاں گئے؟ تو اگر یہ باقی لوگ داخلہ نہیں لے سکے تو 2 وجہ ہیں۔ پہلا سینٹرل انڈکشن، دوسرا ایم ڈی کارڈ پوری دنیا میں صرف میرٹ ڈٹرمنیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس پہ پاس فیل نہیں ہوتا ہے۔ ریفارم کمیٹی بنی تھی، وہ بیٹھے اور بیٹھ کے فیصلہ کریں اس سے پہلے کہ کالج فائنینشیل ڈیتھ سے مر جائیں سارے۔ کالج بند ہو گئے، 44,000 بیڈ خالی ہو جائیں گے۔ کالج بند ہو گئے، ہر سال 11,000 ڈاکٹر جو پول میں آتے ہیں وہ نہیں بنیں گے۔ کالج بند ہو گئے تو وہ فیکلٹی اور انفراسٹرکچر تھا وہ سارا ختم ہو جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر مراد سعید سینٹ کی نشست سے نااہل ہو گئے۔ مراد سعید کو آرٹیکل 63(1)(h) کے تحت نااہل قرار دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے مراد سعید کو ڈی نوٹیفائی کر دیا، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے مراد سعید کو 10 سال قید کی سزا بھی سنائی تھی۔ پی ٹی آئی بھارتی اور اسرائیلی لابی کے ساتھ مل کر پاکستان مخالف ایجنڈا چلا رہی ہے۔ کل ایک تقریر کو پی ٹی آئی سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر براہ راست دکھایا گیا۔ کچھ لوگ ڈیل کے لیے پاکستان کے خلاف جانے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسلم بخاری کی تنقید، کہا پاکستان کے جے ایس پی سٹیٹس کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی۔ پاکستان کی بہتر پالیسیوں کے باعث 2027 تک جے ایس پی پلس کا سٹیٹس حاصل ہوا۔ دنیا کے بڑے ممالک پاکستان کی اہمیت سے آگاہ ہیں اور تمام عالمی قوتوں نے محسوس کیا کہ پاکستان ایک بڑی طاقت ہے۔ پی ٹی آئی ملک دشمنی میں آخری حد تک پہنچ گئی ہے۔ پاکستان کے جے ایس پی پلس سٹیٹس کے خلاف شرمناک مہم چلائی جا رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے اور زلفی بخاری لندن میں ملک دشمنوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ یہ عارف آجیکیا سے ملتے ہیں، لندن میں پاکستان مخالف مہم چلاتے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ پاکستان کے خلاف سازشوں پر انہیں شرم آنی چاہیے۔ کوئی سیاست، جماعت یا لیڈر پاکستان سے بڑا نہیں۔ بدقسمتی سے پی ٹی آئی کا ٹولہ سمجھتا ہے کہ ان کا لیڈر پاکستان سے مقدم ہے۔ سیاسی مخالفت میں پاکستان کی تصدیق برداشت نہیں کی جائے گی۔ سینیٹر فیصل جاوید جیسے لوگ سینٹ سے تنخواہ لے کر ملک کے خلاف باتیں کرتے ہیں، انہیں شرم آنی چاہیے۔ نند بھاوچ کی لڑائی میں یہ پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔
پاکستان میں تعینات سعودی سفیر کا مشرق وسطیٰ کی صورتحال اور پاکستان کی امن کوششوں پر اہم بیان۔ سعودی سفیر نے کہا، خطے میں حالیہ ایرانی حملے جو سعودی عرب اور خلیجی ممالک کو نشانہ بنا رہے ہیں انتہائی تشویش کا باعث ہے۔ ایرانی اقدامات خود مختار خلیجی ریاستوں کے خلاف جارحیت ہیں۔ خلیجی ممالک کسی تنازع کا حصہ نہیں۔ ایرانی حملے میں بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے منشور کیے کے بھی خلاف ہیں۔ حملوں میں رہائشی علاقوں، تنصیبات، ہوائی اڈوں اور ہوٹلوں کو نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں شہری جانوں کا ضیاع ہوا۔ اور اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے نیو نیوز۔